انسان وقتی مالک ہے, انسان دائمی مالک نہیں ہے, زمین کا مقام کا دائمی مالک نہیں, وقت مالک ہے. آتے ہوئے باپ مرتا ہے, اولاد وارث, وہ مرتے ہیں ان کی اولاد وارث, وہ مرتے ہیں ان کی اولاد وارث, اور جب کوئی وارث نہیں ہوتا تو لوگ قبضہ کر لیتے, اور اخیر میں قیامت قائم ہوگی تو پھر کوئی وارث نہیں ہوگا. ان اللہ یمسک السماوات والارض, ان اللہ یمسک الارض على اصبع ویمسک السماء على اصبع, اللہ ایک انگلی پر پوری زمین کو لپیٹ لے گا اور آسمان کو ایک دوسری انگلی پر لپیٹ لے گا, اور اللہ سوال کرے گا دیوانِ لوگ کو لیاؤ, دنیا میں بڑی حکومت, بڑی مالکیت, بڑی شان کہ تمہارے دعوے تھے, یہ بتاؤ آج کون مالک ہے؟ لیمن الملک کو لیاؤ, کون مالک ہے اس کا, کون جواب دے گا؟ سب سوئے پڑے ہیں زمین میں, للہ الواحد القہار, اللہ خود ہی جواب دے گا. آج اس مالک کی حکومت ہے جو ایک بڑا زبردست اور قہار, پھر یہ ایک عجیب چیز اللہ نے بنائی دنیا میں. میرے بھائیوں, اگر ہم اپنے جسم پر غور کریں تو میرا جسم اللہ کی یادیں دلاتا ہے. دنیا کمانے سے میرے رب نے منع نہیں کیا, انبیاء نے بھی کاروبار کیے, صحابہ نے بھی کاروبار کیے, تابعین نے بھی کاروبار کیے, اولیاء اللہ کے بھی کاروبار تھے, سب نے کاروبار کیے. اللہ جس کام کو منع کر رہا ہے وہ یہ ہے, دنیا میں ایسے مشغول نہ ہو جانا کہ رب سے غافل ہو جاؤ, اس سے منع کیا. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها حب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله
فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. اللہ کہتا ہے تمہاری بیوی، تمہارے بچے، تمہارا کاروبار، تمہاری جائیداد، تمہارے بنگلے، تمہارا محل، تمہارا کھیت، یہ اللہ اس کے رسول سے زیادہ تمہیں پیارے تھے. اللہ احب الیکم من اللہ ورسولہ، اللہ اس کے رسول سے زیادہ پیارے ہیں. اگر یہ زیادہ پیارے ہیں اور اللہ اس کا رسول زیادہ پیارا نہیں ہے تو پھر اللہ کہتا ہے انتظار کرو قیامت کا اور انتظار کرو اللہ کے قولوں کا. اگر تم نے ان کی محبت زیادہ بٹھائی تو باقی یہ کہ اللہ اس کے رسول کی محبت زیادہ، اس کے بعد دنیا کی محبت، اللہ اس سے بالکل منع نہیں کرتا، بالکل منع نہیں کرتا. بخاری شریف میں ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، عجیب و غریب دعا، حضرت عمر نے فرمایا اے اللہ دولت تو نے دی، اس کو مزین بھی تو نے ہی کیا ہے. بھئی دولت کو مزین کس نے کیا؟ اگر اللہ دنیا کو مزین نہ کرتا، اللہ دولت کو مزین نہ کرتا، اللہ عورت کو مزین نہ کرتا، اللہ جانا اپنی بیوی کو مزین نہ کرتا، اللہ کاروبار کو مزین نہ کرتا تو ہمیں محبت بھی نہ ہوتی. فرمایا اے اللہ مزین بھی تو تو نے ہی کیا، خوبصورت بھی تو تو نے ہی بنایا. اے مالک جب تو نے اس دنیا کو خوبصورت بنایا ہے تو اس دنیا کو صحیح راستے پر استعمال کرنے کی توفیق بھی تو ہی عطا فرما. بخاری شریف میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں بغلاویوں ساتھ چل رہے ہیں، کیسے دوست چلتے ہیں ہاتھ پکڑ کے ساتھ چل رہے ہیں، اور اتنے میں آپ حضرت عمر نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے نزدیک میرے ماں باپ سے بھی زیادہ پیارے ہیں، آپ میرے نزدیک میری اولاد سے بھی زیادہ محبوب، آپ میرے نزدیک دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ محبوب، الا نفسی مگر میری ذات سے زیادہ محبوب آپ نہیں، میری ذات سے زیادہ محبوب آپ نہیں. اللہ کے نبی نے اسی وقت فرمایا عمر اگر تیری ذات سے زیادہ میں محبوب تیرے نزدیک نہیں ہوں تو تو مومن نہیں ہو سکتا، تو مومن نہیں ہو سکتا. ہمیں انصاف کے ترازو میں اپنے گھر پر بیٹھ کر تولنا ہے. تقریریں سن سن کر سننی ہو گئے، کان پہرے ہو گئے، لیکن زندگی عمل پہ نہیں آ رہی ہے. جو ماننا ہے وہ آج بھی ماننا ہے، جو حرام کا کھانا ہے وہ آج بھی کھانا ہے، جو کسی کو ستانا ہے وہ آج بھی ستانا ہے، جو کسی کی توپیاں اڑانا ہے وہ آج بھی اڑانا ہے، جو کسی کو ذلیل کرنا ہے وہ آج بھی کرنا ہے، جو کسی کو بے عزت اور پامال کرنا ہے وہ ساری زندگی صف اول میں نماز پڑھ کے پھر بھی میں کرتا ہوں، جو غم کرنے وہ میں کر ہی رہا. حضرت مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم کا ایک بیان بھی آیا ہے بہت غور سے سنیں. مولانا نے پوائنٹ ٹو پوائنٹ بات کی ہے، اس میں ایک عجیب و غریب بات فرمائی. پہلی بات فرمائی عبادت اور دعوت دونوں کا تلازم ہے، لازم ہے. جو آدمی عبادت کرتا ہے اسے دعوت بھی کرنا ہوتا، اور جو دعوت کا کام کر رہا ہے اس کو عبادت بھی کرنا ہوتا. بہت سے لوگ عبادت میں لگے ہیں دعوت کو چھوڑ دیتے ہیں، اور دعوت میں لگ کر عبادت کو چھوڑ دیتے ہیں. فرمایا نہیں، اللہ کے نبی کو یوں کہا گیا فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. میرے پیغمبر آپ جب دعوت و تبلیغ سے فارغ ہو جائیں تو اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جائیں. اور میرا رب تو اللہ کو، میرے نبی اللہ کو کتنا یاد کرتے تھے. کل ہی مسلم شریف میں ایک روایت گزری، عجیب و غریب روایت، عجیب و غریب. عن النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انہ لیغان علی قلبی وَإِنِّي أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ فِي الْيَوْمِ مِئَةَ مَرَّةٍ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میرے قلب پر غین چھا جاتا ہے، غین غین کا معنی دعا، اور میں اپنے رب سے دن میں سو مرتبہ استغفار کرتا ہوں.
کینٹ کیا چیز ہے، دھواں وہ کیا چیز ہے جس کو میرا نبی کہہ رہا ہے کہ میرے کانوں پر چھا جاتا ہے؟ محدثین نے اس پر بہت کچھ لکھا ہے، شیخ صاحب الدین سہروردی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ کے حبیب ہر وقت اللہ کی یاد میں رہتے ہیں، ہر وقت، جیسے ہم ہر وقت دنیا کے تذکروں میں رہتے ہیں. اللہ کرے ہمیں صالحوں کی صحبت نصیب ہو، جس کی صحبت میں بیٹھتے ہیں اسے ہی زندگی بنتی ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جن کی زندگی گھوڑوں کے پیچھے گزرتی ہے، یعنی رات دن گھوڑوں میں مشغول ہے، میرے نبی فرماتے ہیں گھوڑوں کی صحبت کا اثر پڑتا ہے کہ اس کی زندگی میں تکبر پیدا ہو، اس لیے کہ گھوڑے کی زندگی میں تکبر ہے. جو لوگ اونٹوں کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں اور پوری زندگی ان کے اونٹوں کے ساتھ گزر رہی ہے، ان کی زندگی میں کینہ پیدا ہوگا، اس لیے کہ اونٹ کینہ ہو جاتا ہے. اور حضور نے فرمایا جس کی زندگی بکریوں کے ساتھ گزرتی ہے اور ساری زندگی بکریوں کے ساتھ رہتے ہیں، اس کی زندگی میں توازن پیدا ہوگی، اس لیے کہ بکریوں میں توازن. اور پھر آگے میرا نبی کہہ رہا ہے اسی لیے تمام نبیوں کے پاس بکریاں چرائی اللہ، تاکہ توازن آوے، انکساری آوے، عاجزی آوے. اور بکری کی ایک خاص صفت ہے، اور وہ صفت یہ ہے کہ بکری ضد پر آ جاتی ہے تو کبھی نہیں چلتی، اس کا کان بدل کے کھینچو تو بھی نہیں چلتی، اس کو مارو تو بھی نہیں چلتی، اور اتنا کمزور جانور ہے کہ زور سے ماریں گے تو ہڈی ٹوٹ جائے گی. انبیاء سے بکریاں اس لیے چلوائی کہ تمہاری امت میں بھی ایسے ضدی لوگ ہوں گے، جیسے تم بکریوں کی تربیت اور محبت اور پیار سے ان کو لیتے ہو، اپنی امت کے ضدیوں کو بھی اسی طرح لے کر کے چلنا تو وہ تمہارا گرویدہ بنے گا، ورنہ وہ تم سے نفرت کر کے ہمیشہ کے لیے جہنم کا مستحق ہو جائے گا. شرابی کو نہ کہو تو شرابی ہے، وہ اور ضد پر آئے گا، شرابی کو کہو تو میرا بھائی ہے. اگر تم نے اس کو شرابی کہہ دیا وہ قریب نہیں ہوگا، اور ضد پر آئے گا. تم نے لوگوں کے سامنے اس کو دانت دیا، وہ کبھی تمہارا نہیں بنے گا. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. میرے پیغمبر، یہ جو تیرے پاس اتنے سارے صحابہ ہیں یہ تیری محبت کی بنیاد پر ہے، اگر تو غصے ہوگا تو ایک بھی ایمان نہیں لائے گا. حضرت مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول ہے، لیکن ابتداء پکے مسلمان نہیں تھے، بہت پکا ایمان ان کا نہیں تھا. اللہ کے نبی کے پاس کہیں سے کپڑے آئے تھے، بہت اچھے کپڑے تھے، بہرین سے حضرت نے اس کو تقسیم فرمایا. آقا کا مجاز تو رکھنے کا نہیں تھا. ہم خود فرماتے ہیں کہ اگر اللہ میرے لیے پورے احد پہاڑ کو سونا بنا دے تو محمد پر 3 دن نہیں گزریں گے کہ احد پہاڑ کے برابر سونے کو تقسیم کر دے. حضور کا مجاز، آپ نے جو فقیری اختیار کی ہے نا، وہ اپنی اختیار کی ہوئی ہے، اللہ کی دی ہوئی فقیری نہیں، اپنے اختیار سے فقیری. اور اس میں بھی علماء نے حکمت لکھی کہ میرا نبی غریبوں کے لیے صابرانہ زندگی بتانا چاہتے ہیں. صابرانہ صبر بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی چیز. بخاری شریف میں واقعہ لکھا ہے، ایک عورت آئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اللہ کے حبیب سے کہنے لگی، یا رسول اللہ مجھے پھیپھڑے کی بیماری ہے. پھیپھڑا جانتے ہیں، دل راستے میں گر جاتے ہیں، دانت جھیلی بن جاتی ہے، مجھے پھیپھڑے کی بیماری ہے اور میں گر جاتی ہوں، بے ہوش ہو جاتی ہوں، آپ میرے لیے دعا فرما دیجیے میں اچھی ہو جاؤں. اللہ کے نبی نے صابرانہ مجاز بنایا ہوگا. ہاں میرے نبی اسی طرح مجاز بنایا، چونکہ ہمارا مجاز نہیں بنایا، اسی لیے میں نے ایک جملہ کہا، اللہ ہمیں صالحوں کے پاس بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے.
دنیا والوں کے پاس بیٹھ بیٹھ کر دنیا کی محبت وہ آ چکی کہ اذان ہو رہی ہے اور میں اللہ کا باغی بن کر کے گزر رہا ہوں. کوئی زنا کرتا ہے میں کہتا ہوں اس نے بہت بڑا گناہ کر لیا. کوئی چوری کرتا ہے میں کہتا ہوں اس نے بہت بڑا گناہ کر لیا. کسی نے کسی کے مال کو دبایا میں کہتا ہوں بہت بڑا گناہ کر لیا. کسی نے کسی کی زمین حرف کی میں کہتا ہوں اس نے بہت بڑا گناہ کر لیا. اور میں خود نماز نہیں پڑھتا لیکن میں اس کو گناہ نہیں سمجھتا. یہ گناہ نہیں, کتنا بڑا گناہ ہے. فجر کی اذان ہو رہی ہے اور میں بستر میں پڑا ہوا ہوں, اللہ کا منادی مجھے پکار رہا ہے اور میں نہیں جا رہا ہوں. یہ اللہ کی مذاق ہو رہی ہے. اللہ کی مذاق. ظہر کے وقت میں ظہر کی نماز کو چھوڑا, اللہ کی مذاق ہو رہی ہے. عصر کے وقت میں نماز کو چھوڑا, اللہ کی مذاق ہو رہی ہے. مغرب کے وقت میں نماز نہیں پڑھی, اللہ کی مذاق ہو رہی ہے. عشاء کے وقت میں نماز کو چھوڑ دی, اللہ کی مذاق ہو رہی ہے. میں نے عشاء کی نماز بھی نہ پڑھ کے میرے اللہ کی مذاق کی, لیکن وہ مالک کریم ہے کہ مجھے بستر پر میٹھی میٹھی نیند دے دیتا. وہ چاہتا تو میرے بستر کو سانپ سے بھر دیتا, وہ چاہتا تو میرے بستر کو بچھو سے بھر دیتا, لیکن اس نے ایسا نہیں کیا. ہم اللہ کی مذاق کر رہے ہیں. ہماری مسجد میران ہے, جمعہ کا یہ مجمع اور نمازوں میں دیکھ لیجیے, دیکھ سب کہاں گئے وہ مصلی, کہاں گئے وہ نماز پڑھنے والے, کہاں گئے وہ اللہ کو راضی کرنے والے, کیا ہو گیا ان کے اعمال کو. میرے بھائیو, میں اللہ کے واسطے تمہیں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں, نماز جیسے اہم فریضے کو ادا کرو گے خدا پاک کی قسم اللہ زندگی کو بنا دے گا. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز بے حیائیوں سے روکنے والی, نماز برائیوں سے روکنے والی, نماز بدکاریوں سے روکنے والی, نماز نالائکیوں سے روکنے والی. میرا نبی دنیا سے رخصت ہونے والا ہے اور ایسے وقت میں جبریل امین تشریف لے آئے, ساتھ میں ملک الموت ہے. آیا جبریل امین تشریف لائے, سلام کیا, اجازت مانگی, اندر آئے اور آنے کے بعد فرمایا اللہ کے حبیب ملک الموت بھی میرے ساتھ ہیں اور اللہ نے آپ کو بھیجے ہیں, لیکن آپ کی اجازت پر موقوف ہے. اگر آپ چلنا چاہیں تو آپ کی روح کو قبض کرنا ہے, اور اگر آپ نہ کہیں تو آپ کو دنیا میں رہنے کی اجازت ہے. اللہ کے نبی نے جبریل سے مشورہ مانگا, جبریل نے کہا اگر آپ چلو تو اچھا ہے, اللہ تمہارا انتظار کر رہا ہے. ایسے وقت میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ میرے حسین کو بلاؤ, مجھے اللہ نے اس کو قتل ہوتے ہوئے بتایا ہے کہ وہ میرے بعد قتل ہونے والا ہے کربلا میں. میرے حسن کو بلاؤ, وہ آخری وقت میں مجھے میرے اللہ نے بتایا ہے کہ اس کو زہر دے کر مارا جائے گا. میرے علی کو بلاؤ, میرے فاطمہ کو بلاؤ. میرے اللہ کے نبی نے اپنے رشتے داروں کو مرتے وقت یاد نہیں کیا, اگر یاد کیا ہے تو اپنی امت کو یاد کیا, اس امت کو یاد کیا اور فرمایا جبریل ملک الموت کو یہی بیٹھنے دو, اللہ کو پوچھ کر آؤ کہ میرے مرنے کے بعد میری امت کے ساتھ تو کیا کرے. یہ نبی آخری وقت میں جا رہا ہے امت کی فکروں کو لے کر, اور اسی کی امت آج اس کی نمازیں چھوڑی ہوئی, درود شریف کو چھوڑے ہوئے, معاصی میں ڈوبے ہوئے ہیں. سیریا کے حالات تھوڑے ہیں, اخوان المسلمین مصر کے حالات تھوڑے ہیں, فلسطین کے حالات تھوڑے ہیں. خدا پاک کی قسم اگر خدا ساری زمین کو پھاڑ کر پوری دنیا کو اس وقت اتار دے تو اس کا انصاف ہوگا, اس لیے کہ دنیا بے حیائیوں پر, بدماشیوں پر, اللہ کی بغاوت پر, اللہ کی نافرمانیوں پر اتری ہوئی ہے. اب حسب تو من تدخل الجنہ فلما یعطیكم مثل الذین خلو من قبلكم مستهم البعصاء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. ارے ذرا سے حالات آئے اور تمہیں ذرا سی فقط دھکت کے مسئلے چلے تو تم یہ سمجھ بیٹھے کہ ہم پر بڑے حالات ہیں. تم سے پہلے قوموں کے حالات کو اٹھاؤ جو مجھ پر ایمان لائے, اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے, جو مجھ پر ایمان لائے ان کو کھڑا کیا اور آرا لے کر ان کو زندہ دو ٹکڑے کر دیے, لیکن ان کی زبان سے آہ بھی نہیں نکلا. ان کو زندہ کھڑا کر کے ان کے بدن میں آنکڑے گھسائے اور ان کے گوشت اور چمڑی کو زندہ نکال لیا گیا, لیکن ان کی زبان سے آہ بھی نہیں نکلا. وہ فرعون کی بیوی آسیہ جب اس کو پھانسی دی گئی اور لکڑے پر سنایا گیا
افضل زندہ ایک وہ عورت ہے جو نازک ہوا کرتی ہے, ایک وہ عورت ہے جو بادشاہ کی بیوی ہے, ایک وہ عورت ہے جو فرش مخمل پر چلنے والی, ایک وہ عورت ہے جو شاندار دالیچوں پر سونے والی, ایک وہ عورت ہے جو بنگلے کے اندر رہنے والی, ایک وہ عورت ہے جو دریائے نیل کے کنارے پر رہنے والی, ایک وہ عورت ہے جس کے شوہر کو لوگوں نے رب بنا کر کے سجدے کیے اور اس کو اپنا رب مانا, اس کو اپنا خدا مانا, جس کا اتنا اونچا مقام, اس کی بیوی کا اتنا اونچا مقام, لیکن ایک اللہ کے خاطر اور ایک موسیٰ پر ایمان لانے کے خاطر فانسی پر چڑھ گئے اور زندہ آسیہ کو پورے بدن میں کیلے مار دیے گئے. اس موقع پر بھی آہ نہیں کیا بلکہ اس نے جو جملہ نقل کیا وہ قیامت تک قرآن بولتا رہے گا, رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, ونجنی من فرعون وعملہ, ونجنی من القوم الظالمین. اے اللہ مجھے اس پر غم نہیں ہے کہ میرے بدن میں کیلے مارے گئے ہیں, اے اللہ آخری وقت میں میرا ایمان نہ چلا جائے, مجھے اس کی فکر, میرا ایمان نہ چلا جائے. اے اللہ میں تجھ سے دعا کرتی ہوں ان ظالموں سے مجھے نجات دے, فرعونیوں سے مجھے نجات دے, ان کے پولیسوں سے مجھے نجات دے, اور جلدی میری روح قبض کر لے اور کیا کر میرے ساتھ, رب میرے لیے عندک بیتا فی الجنہ. ایسی دعا تو ہم کو بھی کرتے نہیں آتا جو وہ ایک عورت موسیٰ پر ایمان لانے والی دعا کر رہی ہے, اے اللہ مجھے صرف جنت نہیں, مجھے تیرے عرش کی پڑوس میں جنت میں جگہ عطا, تیرے عرش کے پڑوس رب میرے لیے عندک بیتا, تیرے عرش کے قریب, تیرے عرش کے بازو میں, تیرے قریب مجھے جگہ عطا فرما. میرے بھائیوں میں ان واقعات کو اس لیے سنا رہا ہوں کہ ہمیں چند ٹھیکروں کے خاطر ایمان کے سودے نہیں کرنے چاہیے, چند ٹھیکروں کے خاطر اپنے ایمان کو نہیں بیچنا چاہیے. دولت جائیں جانے دو, لیکن دائمی ایمان جو اللہ نے ہم کو دیا ہے اس کے سودے نہ کرو. ایمان چلا گیا ہمیشہ کی جہنم ہوگی, ایمان چلا گیا وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی, ایمان چلا گیا وہ سانپ ہوں گے, ایمان چلا گیا وہ بچھو ہوں گے, ایمان چلا گیا وہ موقع بدل ہوگا, ایمان چلا گیا اللہ کی فتکار ہوگی, ایمان چلا گیا اللہ کی لعنت ہوگی, ایمان چلا گیا تو اس صورت میں لوگ یوں کہیں گے یا مالک اليوم یقضی علینا ربک, اے مالک, اے جہنم کے دربان, اے جہنم کے سیکیورٹی گارڈ, تو اپنے رب کو کہے کہ ہمیں موت دے دے, تو وہ 500 سال کے بعد تو جواب دے گا, اکسعو پڑے رہو اسی جہنم میں, بلا تکلمون بات نہ کرو, میرا رب اب تم سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے, اس لیے کہ دنیا میں تمہیں بہت سمجھایا تھا. یہ وہ ایمان ہے میرے بھائیو, اس ایمان کے سودے ہمیں کبھی نہیں کرنا چاہیے. میں نے شروع میں آپ کو بتایا دنیا کمانے سے کوئی منع نہیں کرتا, لیکن دنیا پر اللہ کو غالب رکھو, دنیا پر رسول کو غالب رکھو, دنیا پر شریعت کو غالب رکھو, دنیا پر نمازوں کو غالب رکھو, دنیا پر اللہ کو غالب رکھو, دنیا پر حلال کو غالب رکھو, دنیا پر اللہ کی رضا کو غالب رکھو. اگر یہ غالب ہیں تو پھر کروڑوں کے باوجود اللہ راضی ہوگا, اور اگر یہ سب مغلوب ہو گئے اور دنیا غالب آ گئی تو 100 روپے کے باوجود اللہ ناراض ہو جائے. علامہ رومی نے اور شیخ سعدی نے ایک عجیب و غریب بات لکھی, فرمایا چست دنیا از خدا غافل بودن, نہ قماس و نقرب و فرزند و زن. دنیا کس کو کہتے ہیں؟ اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے, اللہ سے غافل ہونے کا نام دنیا ہے. کپڑوں کا نام دنیا نہیں, بنگلوں کا نام دنیا نہیں, پیسوں کا نام دنیا نہیں, اس کا نام دنیا نہیں ہے, بیوی کا نام دنیا نہیں, بچوں کا نام دنیا نہیں, یہ دنیا نہیں ہے, اللہ سے غافل ہو جانا دنیا ہے. حضرت الثانی رحمتہ اللہ علیہ نے اس شعر پر ایک عجیب و غریب بات لکھی. حضرت فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی کے پاس کروڑوں روپے ہیں لیکن اللہ اس کے دل میں بسا ہوا ہے, ایمان اس کے دل میں بسا ہوا ہے, اور نبی اس کے دل میں بسا ہوا ہے, وہ دین کا پابند ہے, تو وہ کروڑوں کے باوجود دیندار ہے, ایمان والا ہے, ولی اللہ ہے. اور اگر ایک انسان کے دل میں اللہ نے رسول کی محبت نہیں, نماز کی محبت نہیں, تو وہ 100 روپے ہونے کے باوجود اللہ کا باغی اور نافرمان ہے, وہ پکا دنیا دار ہے چاہے 100 روپے اس کے پاس. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے اے لوگو, تم ان کان آباؤکم وابناؤکم و اخوانکم و عزیز
واشیرہ تو کن وانوالو ان ترفتموا و تجارت ان تخشان اصادہا و مساقن ترضونہا احب ایلیکم من اللہ و رسولی اللہ کی محبت کو اوپر رکھو نبی کی محبت کو اوپر رکھو شریعت کی محبت کو اوپر رکھو تو تمہاری دنیا تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی اللہ کے نبی نے امت کا مجاز بنایا اسی بات کا صحابہ کا مجاز بنایا اسی بات کا اسی بات کا مجاز آخر ہم جو واقعات پڑھتے ہیں واقعات جو پڑھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا اعلان ہوا کون ہے جو اس کنویں کو خرید کر امت کے لیے وقف کرے گا مدینے میں جو کنواں تھا ایک یہودی تھا اور وہ پانی تو دیتا تھا مسلمانوں کو لیکن عقیق میں اور اس کے پیسے دیتا تھا اور وہ مانگے پیسے اللہ کے نبی نے فرمایا مسلمانوں کی بے عزتی ہو رہی کون ہے جو اس کنویں کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرے تو حضرت عثمان نے فرمایا اللہ کے نبی میں اس کو خریدوں گا یہ کیوں یہ وہی مسئلہ تھا اللہ کی محبت غالب تھی کتنے میں وہ کنواں محدثین نے لکھا ہے کہ اس کنویں کی قیمت 3,000 درہم سے زائد نہیں تھی 3,000 لیکن اس یہودی نے کتنے میں بیچا 40,000 درہم میں بیچا اور حضرت عثمان نے منہ مانگی رقم دے دی اس کو 40,000 اور اللہ کے نبی کے پاس آئے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کنواں میں نے خرید لیا اب میں آپ کے حوالے کرتا ہوں وقف اور جو جملہ عثمان نے فرمایا قیامت تک حدیث کی کتابوں میں چمکتا رہے گا ودلائی تدلائی المسلمین اللہ کے حبیب میں نے خریدا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ میرا کوئی حق ہوگا اور میں آؤں تو میں پہلے رہوں گا فرمایا عام مسلمانوں کی طرح میری دول ہوگی اگر میں بعد میں آیا تو میری دول اخیر میں رہے گی وہاں اخلاص تھا آج تو مسجد میں 100 روپے دے دیے تو اپنا احسان جتا کہ میں نے دیا اپنا حق جتاتے اپنی شان بتاتے ہیں کہ میں نے دیا فرمایا میری دول عام مسلمانوں کے دول کی طرح ہوگی اگر میں بعد میں آیا تو میں بعد میں رہوں گا میں آگے نہیں جاؤں گا دلائی تدلائی مسلمین اور تبوک میں جب ضرورت پڑی مال بہت لمبا سفر تبوک میں یہ غریب جا کر آیا ہے یہ ناچیز کا سفر ہوا ہے مدینہ المنورہ سے 200 کلومیٹر جارڈن کی بارڈر آ جاتی ہے وہاں بہت لمبا سفر اونٹوں کا سفر گھوڑوں کا سفر پیدل سفر کتنا لمبا اللہ کے نبی نے فرمایا مال کی ضرورت ہے کون تعاون کرے گا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 300 اونٹ ایک اونٹ نہیں 300 اونٹ سامان سے بھر کر پورے سفر میں جتنے سامان کی ضرورت تھی سامان سے بھر کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے نبی کی خدمت میں پیش کیا اور فرمایا یا رسول اللہ یہ میں 300 اونٹ سامان کے ساتھ دے رہا ہوں اگر اور ضرورت پڑے تو عثمان تیار ہے اور میرا نبی اتنا خوش ہوا فرمایا آج کے بعد میرا عثمان کوئی عبادت نہ کرے تو بھی جنت الفردوس میں جائے گا یہ مجاز کیوں بنا تھا نبی نے مجاز بنایا تھا کہ دنیا کچھ نہیں ہے اگر تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے وہ جنت ہے جو اللہ تمہیں دینے والا یہ مجاز بنایا آج ہمارا مجاز نہیں بنا میں نے ابھی بخاری شریف میں ہمارا ایک باب گزرا ایک سبق گزرا امام بخاری فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو تمہیں تقوی حاصل کرنا ہو تمہیں متقی بننا ہو تمہیں نیک بننا ہو تو صالحین کی خدمت میں بیٹھو یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے ایمان والو تقوی اختیار کرو اور تقوی تمہیں صالحوں کے پاس اولیاء اللہ کے پاس نیک لوگوں کے پاس ملے گا میں نے اپنے بچوں کو وہاں اس پر مثال دی میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر مثال دی ایک آدمی جو ہے عطر فروش کے پاس بیٹھتا ہے عطر بیچنے والے کے پاس بیٹھتا ہے تو عطر ملتا ہے اور عطر نہیں ملتا تو کم سے کم خوشبو تو ضرور ملتی ہے اور اگر لوہار کی بھٹی کے پاس بیٹھے گا تو کپڑے ڈالے ہوں گے کپڑے جلیں گے اور کچھ نہیں ہوگا تو دھواں تو ضرور لگے گا میرے نبی علیہ السلام مثال دے کر سمجھانا چاہتے ہیں
تم جیسے دوستوں کے پاس بیٹھو گے ویسے ہی تم بھی بنو گے. اسی لیے امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا اے لوگوں تم بروں کے پاس نہ بیٹھو کہ تمہاری پہچان یہ ہو جائے کہ جب تمہارے متعلق کوئی پوچھے تو یوں لوگ یوں تمہارا تعارف کرائیں تمہارا انٹروڈکشن کرائیں. کیا تعارف کرائیں؟ ہاں وہی نا, وہ چور کا دوست ہے, وہ شرابی کا دوست ہے, وہ لوگوں کی زمین بیچنے والے کا دوست ہے. تمہارا تعارف اس انداز سے نہیں ہونا چاہیے, تمہارا تعارف ہو تو امام شافعی فرماتے ہیں تمہارا تعارف اس طرح ہو, وہی نا وہ نیک آدمی کا دوست, وہ صالح کا دوست, وہ متقی کا دوست, وہ پرہیزگار کا دوست. ہمارا تعارف تو اس طرح ہونا چاہیے. تو میں نے اپنے بچوں کو اس پر مثال دی, میں نے کہا ابھی دلالوں کی زمینیں, دلالوں کی کھیتیاں اگی ہوئی ہیں, جہاں زمین پورے تو ایک دلال ملتا ہے. اب دیکھ لیں اپنے ماحول میں بھی جن کو کچھ نہیں آتا وہ بھی دلال بنا ہوا, زمینوں کے دلال, مکانوں کے دلال, دکانوں کے دلال, جہاں دیکھو زمین پورے تو ایک دلال نکلے گا. میں نے کہا آپ ایک مرتبہ دلال کی خدمت میں بیٹھ جائیں دو گھنٹے کے لیے, وہ بات کرے گا. میں نے ایک سودا کرایا مجھے 2 لاکھ مل گئے, پھر ایک سودا کرایا مجھے 50,000 مل گئے. وہ دو گھنٹہ اتنا بولے گا کہ آپ کا دل بھی لگا پڑے گا کہ میں بھی گھر سے دلال بن جاؤں. جیسے صحبت میں بیٹھیں گے ویسے ہی مزاج بنے گا. اسی لیے قرآن کہتا ہے نیکوں کی صحبت میں بیٹھو, دینداروں کی صحبت میں بیٹھے, اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھو, جس کی بنیاد پر اللہ کی یادیں زندگی میں پیدا ہو جائیں. ہمارے حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ہمارے حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں ایک صاحب تھے, ان کی خدمت میں ہم جایا کرتے تھے, وہ دن میں 10,000 مرتبہ درود شریف پڑھتے تھے. فرمایا ہم جب ان کی مجلس میں بیٹھتے تھے تو ہمارا جی بھی چاہتا تھا کہ ہم درود شریف پڑھتے رہے. مجاز, میرے نبی علیہ السلام نے یہ مجاز بنایا. تو وہ عورت اللہ کے نبی علیہ السلام سے کہنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پھیپھڑے کی بیماری ہے, میں گر جاتی ہوں, بے ہوش ہو جاتی ہوں, دانت چینی میری بن جاتی ہے, آپ میرے لیے دعا فرما دیجیے میں اچھی ہو جاؤں. اللہ کے نبی نے اس کا مجاز بنایا صبر. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیمار کی عیادت کے لیے جاؤ تو اس کو صبر کی تلقین کرو, اس کی بیماری کے تذکرے نہ کرو, اس کے سامنے دوسرے بیماروں کا بیان کر کے اس کو مایوس نہ کرو, ہمارے جملوں سے اس کی بیماری اور بڑھ جائے گی. حضور نے فرمایا اگر تم کچھ پڑھنا جانتے ہو پڑھ کر کا دوست ہو, اس کے سامنے اچھے تذکرے کرو, اس کو ذرا یہ کہو ارے بھائی یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, جب تک تم بیمار ہیں اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر رہا ہے اور کل کو اچھے کر دیں گے, فلاں صاحب اچھے ہو گئے, فلاں صاحب اچھے ہو گئے. ہمارے دو جملوں سے اس کو تسلی ہو جائے گی. میرے آقا کا جملہ ابن ماجہ میں روایت ہے, حضور نے فرمایا تمہارے جملوں سے, تمہاری باتوں سے کسی کے دل کو تسکین ہو جائے اللہ اس پر بھی تمہیں صدقے کا ثواب عطا کرے گا. تمہاری باتوں سے کروے بول نہ بولو, بازوں کی زبان سانپ سے زیادہ دمکیلی ہوتی ہے, سانپ دنک نہیں مارتا اس سے خطرناک ہماری زبانیں دنک مارتی ہیں. جب بولتے ہیں تانے والی بات, جب بولتے ہیں دل کو زخمی کرنے والی بات, جب بولتے ہیں کسی کو ذلیل کرنے والی بات, جب بولتے ہیں کسی کو رلانے والی باتیں, حضور نے فرمایا یاد رکھو جور کرنے والا جھوٹ, جس سے جور ہوتا ہے محبتیں ہوتی ہیں, جور کرنے والا جھوٹ یہ بہتر ہے, افضل ہے توڑ کرنے والے سچ سے. جس سچ کے بولنے سے توڑ ہوتا ہو امت میں جدائیاں ہوتی ہیں, دل ٹوٹتے ہیں, ایسے سچ کو چھوڑو, لات مارو اور جھوٹ بولو, اور جھوٹ بول کر دو بھائیوں میں جور کرا دو. اللہ اس جھوٹ کی وجہ سے بھی اگر جور ہو گیا ہے ہمیں جنت عطا کرے گا, اس جھوٹ پر جنت عطا کرے گا. تو ہمیں چاہیے کہ امت کے لیے خیر خواہ بننے والے ہوں, امت کے لیے توڑ بننے والے نہ ہوں, امت کے مزاج میں تفرقہ پیدا کرنے والے نہ بنو. یہ میرے نبی کی تعلیمات ہیں جوانوں سے متعلق,
ایک عجیب روایت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ابن ماجہ میں ہے. میرے جوانوں اس روایت کو یاد کر لو اور ابھی جمعہ کے بعد تم توبہ کر لو. حضور نے فرمایا ایک جوان جب سچے دل سے توبہ کرتا ہے فرمایا اس کے اطراف میں جتنے قبرستان ہیں ان تمام قبرستان والوں کی اس جوان کے توبہ کے صدقے میں اللہ سب کی مغفرت کر دیتا ہے. میرے جوانوں میری آپ سے گزارش ہے تو توبہ کرے گا تیری زندگی پر لیکن تیری وجہ سے قبرستان والوں کو فائدہ ہو جائے گا. میرے پیاروں توبہ کرنے والے بنو. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. اس کا کوئی گناہ نہیں تھا وہ 100 مرتبہ توبہ کر رہا ہے. ہم گنہگار ہو کر بھی توبہ نہیں کر رہے. ہمیں گناہ ہے پھر بھی نجات نہیں ہو رہی ہے. ہمیں رونا پھر بھی نہیں آ رہا. انہ لیغان علی قلبی میرے قلب پر غین چھا جاتا ہے. شہاب الدین صاحب وردی نے فرمایا غین کا مطلب یہ ہے کہ میرا نبی 24 گھنٹے اللہ کے ذکر میں رہتا تھا لیکن ہر وقت ذکر کرنے سے نبی کو تکلیف ہوتی تھی تو اللہ تھوڑی دیر کے لیے ان کے دل کو اپنی ذات سے ہٹا دیتا تھا. تھوڑی دیر کے لیے بیوی کی طرف مشغول کر دیتا تھا, بیوی کی طرف, نوازوں کی طرف اور کسی کام کی طرف اللہ ذرا سا مشغول کر دیتا تھا تاکہ نبی کو 24 گھنٹوں کے ذکر کے عنوان کی وجہ سے تکلیف نہ ہو. اس کی مثال شیخ صاحب الدین صاحب نے دی. آپ اس چیز کو برابر دیکھتے رہو اور پلک نہ جھپکاؤ تو آپ کی آنکھوں سے آنسو شروع ہو جائیں گے, پانی نکلنا شروع ہو جائے گا. لیکن اگر ایک سیکنڈ کے لیے ذرا آنسو چھپکا لیا تو آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی. یہ ایک سیکنڈ کے لیے آپ کا پلک جھپک تو ہو گیا لیکن فائدہ کیا ہوا؟ آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلنا اور پانی کا نکلنا بند ہو گیا اور آپ کو راحت پہنچی. اللہ بھی یہ چاہتا تھا. اللہ اکبر, کتنا پیار تھا اللہ کو اپنے نبی سے, کتنا پیار تھا. فرمایا میرے نبی تیرے 24 گھنٹے کے ذکر میں رہنے کی وجہ سے تو انوار میں ڈوبا ہوا رہتا ہے اور تیرے گھر کے کام نہیں ہو رہے. میں تجھے تھوڑی دیر کے لیے تیرے گھر والوں کی طرف متوجہ کر دیتا ہوں تاکہ تو گھر والوں میں رہے اور تجھے تکلیف نہ ہو ہمیشہ کے ذکر کی. فرمایا اللہ کا نبی یہ تھوڑی دیر کے لیے گھر والوں میں مشغول ہوتا تھا اور ذکر نہیں کر پاتے تھے اس پر بھی اللہ کا نبی استغفار کیا کرتا تھا. اس پر بھی اور ہماری نمازیں چھوٹ گئے لیکن کوئی استغفار, ہمارے روزے چھوٹ گئے کوئی استغفار, ہماری زکاتیں چھوٹ گئے کوئی استغفار, دولت حج نہیں پڑھتے کوئی استغفار, وہاں ذکرتے چھوٹنے پر بھی استغفار ہو رہا تھا. تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کا مجاز بنایا. اس عورت نے کہا تھا کہ حبیب کے راستے میں گر جاتی ہوں, آپ دعا فرما دیجئے. اللہ کے نبی نے فرمایا صبر نہیں کرو گی, صبر نہیں کرو گی, اگر صبر کر لو گی اس بیماری پر اللہ تمہیں جنت عطا کرے گا. تو عورت کہنے لگی اللہ کے حبیب آپ گواہی دیتے ہیں کہ جنت ملے گی؟ فرمایا میں گواہی دیتا ہوں تجھے جنت ملے گی. فرمایا ٹھیک ہے میری بیماری ایسے ہی رہنے دیجئے, میں صبر کر لیتی ہوں لیکن ایک دعا کر دیجئے. اور وہ دعا یہ ہے کہ کبھی کبھی راستے میں میں چلتی ہوں اور میں گر جاتی ہوں تو میرے کپڑے ہٹ جاتے ہیں, آپ اتنی تو دعا کر دیں کہ میرے کپڑے نہ ہٹے. نبی نے دعا فرمائی. بخاری شریف کی روایت ہے کہ زندگی پوری ہو گئی وہ راستے میں گرتی تھی لیکن اس کا کپڑا کبھی نہیں ہٹتا. مجاز بنایا صبر تھا تو وہ عورت صبر کر رہی. ہمارا مجاز دین کا بنے گا تو دین کا کمانا آسان, ہمارا مجاز حلال کا کھانا بنے گا تو حلال کا کمانا آسان, ہمارا مجاز نمازوں کا بنے گا تو نماز کا پڑھنا آسان, ہمارا مجاز دوسروں کے حقوق کو ادا کرنے کا بنے گا تو ہمیں دوسروں کے حقوق کو ادا کرنا آسان, ہمارا مجاز کسی کی مذاق مسکری, کسی کی تھتھا, کسی کی برائی نہ کرنے کا بنے گا تو ہمارے لیے یہ سارے کام آسان ہو جائیں گے. اور اگر ہمارا مجاز وہ نہیں بنا اس کے مخالف بنا تو نتیجہ یہ ہوگا. ابھی ایک واقعہ میرے سامنے آیا, میں نے پرسوں رات بھی ایک جلسے میں اس کو ذکر کیا, اپنے ہی گجرات کا واقعہ ہے. ایک صاحب اس کا کفن کاٹا گیا لیکن عجیب مسئلہ, جب کفن پہنایا تو کفن مختصر ہو گیا, پھر کفن کاٹا گیا کہ شاید پہنا مختصر کٹ گیا ہوگا تو ذرا لمبا کفن کاٹا, پھر پہنایا تو پھر چھوٹا ہو گیا, پھر کفن کاٹا اور لمبا کہ اب پہنائے پھر وہ چھوٹا ہو گیا تو پھر پاؤں کھلے ہوئے ہونے کی حالت میں اس کو دفن کر دیا گیا. اس لیے کہ بار بار اتنا
ان کا کفن کاٹنے کے باوجود نہیں آ رہا ہے, اس کو اسی حالت میں دفن کر دو. بعد میں پتا چلا کہ چیریٹی کے قبرے فورین سے غریبوں کی تقسیم کے لیے آتے تھے, وہ تقسیم نہیں کرتا تھا, سورت کی مارکیٹ میں ان قبروں کو بیچ کر پیسے کھاتا تھا. اللہ نے کفن سے اس کو محتاج بنایا. اپنا مزاج دینی بناؤ خدا پاک کی قسم, ورنہ مرنے سے پہلے حالات ہوں گے اور کم سے کم موت کے وقت تو ہوں گے, اور اگر موت پڑنی ہوئے تو قبر میں تو حالات ہونے ہی والے ہیں. اپنی زندگی کو صاف ستھری بناؤ, ایسی صاف بناؤ کہ اللہ نے جو ہمیں روح دی ہے نا, وہ روح اوپر سے آئی, جسم مٹی سے آیا, جسم نیچے سے آیا, جو نیچے سے آیا وہ نیچے جائے گا, ہم مریں گے جسم نیچے جائے گا, روح اوپر سے آئی ہے وہ اوپر جائے گی. یہ روح اللہ نے ہمیں صاف ستھری روح دی ہے, پاکیزہ روح دی ہے, بغیر گناہ کی ہمیں روح دی ہے. ہم کوشش کریں کہ یہ روح لائق رہے صاف ستھری, دوبارہ اللہ کے دربار میں جانے گی. کہیں ایسا نہ ہو کہ گندی روح جب اوپر جائے تو ہماری روح کو شرم آنے لگے کہ میں کس منہ سے اللہ کے پاس جاؤں, اور اللہ کہہ دے جا جا تو تو گندی ہو چکی ہے, اب میں عدیین میں نہیں لوں گا, تو سات و زمین کے نیچے چلی جا, اب تیرے لیے عذاب کے تھپیڑے تیار. اللہ ہمیں اپنی روحوں کو صاف ستھری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے.